بزنس وہ ہوتا ہے جو انسان کی عزت میں اضافہ کرے. اگر آپ کسی ایسے ادارے کے ساتھ کام کر رہے ہیں, اس کی کھاد بیچ رہے ہیں, اس کا بیج بیچ رہے ہیں, اور لوگ ڈنڈے اٹھا کے آپ کے پیچھے پھر رہے ہوں, اور آپ اپنی عزت بچا کر چھپ رہے ہوں, تو وہ بزنس ہے. ستمبر کو ہم نے 11 بلین پہ کی ہے پورے گروپ کی, الحمدللہ. We'll be right back.